ناظرین خبر شامل کندا ہلوں کند کوٹ ماں اگوڑے تعلقے ناظم میر مختار احمد سوریانی میونسپل کمیٹی جے وائس چیئرمین افتخار احمد سوریانی سندرانی گروپ کے الوداع چئی صوبائی وزیر میر شبیر علی بجارانی جی موجودگی میں بجارانی گروپ میں شامل تھن جو اعلان کرے چھڑیو جتے تقریب میں شہر جے مختلف معززن جے وڈے انگ میں شرکت کئی کند کوٹ ماں خبر شامل کندا ہلوں اگوڑے تعلقے ناظم میر مختار احمد سوریانی میونسپل کمیٹی کے وائس چیئرمین افتخار احمد سوریانی سندرانی گروپ کے الوداع چئی صوبائی وزیر میر شبیر علی بجارانی کی موجودگی میں بجارانی گروپ میں شامل تھن جو اعلان کرے چھڑیو جتے تقریب میں شہر کے مختلف معززن کے وڈے انگ میں شرکت کئی